everyone, this is Bushra Khan. Welcome to RNN podcast. नाजरीन, डार्क वेब सीरीज आज आगे बढ़ाएंगे, लेकिन आपको ये भी बताएंगे पोर्नोग्राफी के केसेस बच्चों के हवाले से बहुत ज़्यादा मंजरेआम पर आ गए हैं. ये क्या माजरा है ये भी डिस्कस करेंगे. लेकिन वीवीआईपीज़ के लिए गाड़ियाँ निकलवाई जा रही हैं, नई से बढ़कर नई. ये क्या माजरा है ये भी शेयर करते हैं कि आखिर वाई वीवीआईपीज़. और जब बात करते हैं रेलवे स्टेशन के ऊपर चोरियों के हवाले से, तो दिन ब दिन रेलवे स्टेशन पर चोरियाँ हो रही हैं. कभी पटरी का कोई सामान चोरी हो जाता है, तो कभी उस पर कोई सिग्नल ट्रैक्स हैं वो गायब हो जाते हैं. ये दिन ब दिन बढ़ते चले जा रहे हैं ऐसे केसेस. ये क्या मामला है ये भी देखेंगे और आपके साथ शेयर करेंगे. पुरानी अनारकली में गोल्ड के कारखाने पर एक छोटे से बच्चे पर आग लगा दी. इसके पीछे क्या हकीकत है ये जानते हैं. मेरे साथ मौजूद है सीनियर जर्नलिस्ट, सीनियर क्राइम एनालिस्ट मिस्टर नसीम कुरैशी. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. सर, सबसे पहले डार्क सीरीज को आगे बढ़ाते हैं. मुझे ये बताइए डार्क वेब सीरीज में आज आप क्या शेयर करने वाले हैं, और इसके साथ साथ ये बताइए पोर्नोग्राफी के केसेस जो आ गए हैं बच्चों के हवाले से बहुत ज़्यादा बढ़ते चले जा रहे हैं, ये क्या माजरा है. अरे डार्क वेब तो एक बहुत वसी टॉपिक है और बड़ा डेंजर भी और ख़तरनाक भी. पता नहीं तुम क्यों रोज़ाना डार्क वेब के बारे में बात करने लग सर, पड़ते मेरा हो. मकसद और हमारा मकसद यहाँ पे सिर्फ ये है कि डार्क वेब के हवाले से या डीप वेब के हवाले से नाजरीन को सिर्फ आगाह किया जाए, ताकि उन्हें मालूम हो कि क्या चीज़ ठीक है, क्या चीज़ गलत है, और किस चीज़ के नुकसानात हैं और किस चीज़ के फ़ायदे हैं. आज मैं ना एक छोटी सी एक बात डिस्कस करूँ. डार्क वेब में ना बहुत सारी मार्केट है, बहुत ब्लैक मार्केट है, बहुत सारी वहाँ पे इनलीगल चीज़ें सेल होती हैं. आपको गैर कानूनी हर तरह का असला मिल सकता है जो आसानी से बाहर मौजूद नहीं है. और इस पर क्वेश्चन आया था एक, बहुत मुझसे भी लोगों ने ये किया जी, आपने बात की तो ये आप लेते हैं बिटकॉइन के ज़रिए, तो आपको सप्लाई कौन देता है, सप्लाई कैसे आती है, ये क्या क्या करते हैं. हर चीज़ का राइट. एक तरीका है. कौन है मीडिएटर, आखिर कौन है खरीद फरोख्त कौन में इसके कौन है ये दरमियान. सेलर है और किस बिल्कुल ठीक तरीके से बात. होता है. और दूसरी बात ये थी कि ये भी एक बड़े क्वेश्चन मुझसे किया गया इसके आपके पॉडकास्ट के बाद, कि आपने कहा जी कस्टमाइज मूवीज़. अब कस्टमाइज मूवीज़ में क्या है, मतलब पोर्नोग्राफी जो है वो तो आम वीडियोस मार्केट में पड़ी हुई, तो इससे ज़्यादा क्या होगा इसमें उसमें. तो उसमें आज मैं डिस्कस करूँगा, जैसे जो आपने पोर्नोग्राफी जो अभी जिक्र किया बच्चों बच्चों पोर्नोग्राफी के हवाले से, तो ये डार्क वेब के लिए डार्क साइड पे उसके अंदर ये वीडियोस यहाँ से बन के जाती हैं. ये वाला मासूम बच्चों की वीडियो बनाई जाती हैं. उन बच्चों को बाकायदा गाइड किया जाता है, गाइड करके उनको लालच दे के या डरा के धमका के किसी भी तरीके से. ये केस कसूर का आया था पहले, आपको ठीक. याद होगा, कुछ अरसा पहले कसूर में आया था. फिर एक और शहर का नाम मेरे ज़हन से निकल रहा है. और अब ताज़ा तरीन मुजफ्फरगढ़ में कल एक मुलजिम को पकड़ा गया, मुजफ्फरगढ़ से पकड़ा गया. उसके वो कैसे पकड़ा गया कि एक बच्चे ने जाके पुलिस को शिकायत, मुतासरा बच्चे ने हिम्मत करके पुलिस को जाके खुद चला बताया, गया पुलिस कुछ के कुछ पास. कुछ बताया. उस बच्चे ने जाकर बताया कि मेरे समेत और कई बच्चों के साथ वो शख्स बदफेली भी करते हैं और उनकी वीडियोस भी बनाते हैं, और बच्चों को डरा धमका के भी, मोहब्बत से भी, प्यार से भी, फुसला के, जिस भी तरीके से उनकी वीडियो बनाई जाती हैं. और वीडियो का वो करते क्या. डार्क वेब का आज हम डिस्कस करेंगे. ये पोर्नोग्राफी, ये जो कस्टमाइज वीडियो के हवाले यानी से ये जो बात की है, कस्टमाइज वीडियोस इस तरह के वीडियो के बच्चों को हवाले से लेकर हम भी बात बनती करेंगे. हैं और इसके साथ अनरीजनेबल, ही इतफाक से डार्क वेब भी इसी का हिस्सा है. डार्क बिल्कुल, वेब के अंदर मतलब इसका हिस्सा है. डार्क वेब का ये एक छोटा सा एक हिस्सा, एक छोटी सी ठीक. साइड है. मतलब एक आप पागल लोग या मरीज, ज़हनी मरीज लोग जो हैं, जो इन वीडियोस को देखते हैं. और मैं आपको बात बताऊं, आप डार्क वेब में जब जाएंगे ना, डार्क वेब में जाते हैं, उसके अंदर मुख्तलिफ पोर्शन होते हैं. उसमें लिखा होता है पाकिस्तानी बच्चे एज इतनी, मेल फीमेल, ठीक है, मेल ये इतने बच्चे, एज इतनी, और अडल्ट के साथ मतलब अडल्ट के साथ उनको दिखाया जाए, या फिर इस एज के बच्चे फ्रांस दिखाया जाए. ये है कस्टमाइज मूवीज़. और ये बदबख्त बहुत सारे लोग यहाँ पे, पीछे भी एक बंदा भी जो पकड़ा गया, उनका जर्मनी में कहीं कोई ताल्लुक था, कुछ जो पीछे से वहां से कनेक्टेड था, हैंडलर जो जो उनका जर्मन में हेड था, था. जो वो उनसे यहाँ पे पैसे वैसे दे के उनसे बनवाता, तो बनती वो डार्क वेब के लिए थी. ये यहाँ से बना के उनको भेज पूरा देते, वीडियो बना कनेक्शन के, है, और वो पूरा एक नेटवर्क है जो चल रहा है. पकड़े गए. और उनकी मज़ीद तहकीकात अभी FIA के पास भी हैं, वो जा रही. अब ये मुजफ्फरगढ़ में जो वाक़या जो आया है, मुजफ्फरगढ़ में ये है, में बच्चों से बदफेली के केस सामने आए. एक मुतासर लड़के के पुलिस से रब्ता करने पर यह मामला मंजरेआम पर आया. पुलिस एक्शन में आई फिर. पुलिस एक्शन में है. मुजफ्फरगढ़ में
چائلڈ پورنوگرافی کا ایک اور بڑا کیس. بچے نے نا اس کو بتایا کہ اس کو بدفعلی کا نشانہ بنایا, نازیبہ ویڈیو بنائی, ویڈیو کے ذریعے اسے بلیک میل کیا جاتا رہا. بچوں کو بچے تو بچے ہوتے ہیں نا. اب چھوٹے سے کسی بھی بچے کو آپ کوئی ایسی غلط حرکت کر رہا ہو نا, اگر آپ بھی پکڑنے کو یہ کیا کر رہے ہو, اس کا پہلا یہ ہوتا ہے کہ ٹارچرس ہے نا, اچھا ٹراما ہے اچھا اچھا بچے کے بچہ لیے. کیا کہتا ہے بتانا نہ کسی کو. جب بچے نے یہ کہہ دیا بتانا نہ کسی کو, تو وہ وہاں سے کام خراب ہوا اور بچے بلیک میل ہوتے ہیں, اور بچوں کو بلیک میل کیا جاتا ہے. بچے انتہائی معصوم ہوتے ہیں. اس لیے ہم نے پہلے بھی ایک بات کی تھی کہ آپ اپنے بچوں کے ساتھ کمیونیکیشن رکھا کریں. سب سے بہترین ٹائم یہ ہوتا ہے جب آپ کا بچہ اسکول جاتا ہے. اسکول جاتے ہوئے اس کو آپ نے کیا, ہمارے آج کل والدین کیا کرتے ہیں, ہمارے والدین کیا کرتے ہیں, اٹھتے ہیں جلدی جلدی تیار ہو, جلدی اس کو یہ کرو اس بچے کو انہوں نے الگ سے اس کا موڈ بچے کا ہونا اس کو پیمپر کریں گے, اس کو کپڑے پہنائیں گے, زبردستی سے کٹیں گے, ماریں گے, بچے کو اسکول چھوڑنے چلے جائیں گے. اسکول چھوڑ کے آئیں گے واپس, جب چھٹی کے ٹائم لے جائیں گے, سب تو پہلا گل جڑا ہوئے گا کہ اج کتا کی سی کنا کام کیتا ہے. مائیں جو ہے نا آتی ہیں, وہ سب سے بڑا اولین فرض سمجھتی ہیں. بچہ بعد میں آئے گا, اس کا کھول کے نہ فوراً بچے سے نہ پوچھا جائے گا بچے آج کیا ہوا, کیسا وقت گزرا ہے. سب سے پہلے کھول کے اس کا جو بیگ دیکھا جائے گا, یہ اسٹار نہیں لگا, یہ کام نہیں کیا, یہ نہیں, یہ فرض ہمارا ہے. لیکن اور باقی چیزیں یہ بچوں کے ساتھ جو چل رہی اصل ہوتی میں ہے ہمارے یہاں پہ بہت ساری وہ چیزوں کی کانورسیشن بہت ضروری ہے. بہت ساری چیزوں کی ہمارے ٹریننگ نہیں ہو رہی, رائٹ, ہمیں بتایا نہیں جا رہا. نیولی میریڈ جو پیرنٹل نئے ٹریننگ ینگسٹر ضروری ہے. جو ماں باپ بنتے ہیں, ظاہر ہے ان کے چھوٹے چھوٹے بچے, ان کے 2-4 سال ٹریننگ 5 کی سال کے, ضرورت ہوتی ہے تو نا. ان کو بھی بتانے کی بہت ساری ایسی چیزیں جن کی ٹریننگ نہیں ہو رہی. رائٹ, تو یہ پورنوگرافی جو اس طرح ان لوگوں کے ہاتھوں جو بچے چڑھتے ہیں, یہ وہ بچے چڑھتے ہیں جن بچوں کا اپنے والدین سے کمیونیکیشن گیپ ہوتا ہے, جو اپنے والدین کو بات نہیں بتا سکتے. اب یہ اس ملزم کا نام ہے غلام فرید گبول. اس سے قیمتی مطلب ایک مظفر گڑھ ایک بیکورڈ سا ایریا ہے, تو وہاں پہ اس شخص کا کوئی کاروبار کا, اس کا کوئی بزنس کا کوئی اس کا کاروبار نہیں ہے ایسا, یہ کوئی ایک قیمتی آئی فون ٹائپ قیمتی موبائل فون 4-5 لاکھ کا اس کے پاس ہو, وہ برآمد ہوا ہے. اور کئی بچوں کی نازیبہ ویڈیوز اس سے برآمد ہوئی ہیں. اور یہ پورنوگرافی کی جو ویڈیو بناتا تھا یہ شخص, یہ بھی باہر کہیں بھیجتا تھا. اس کے اوپر مزید تحقیقات ہو رہی ہیں, اور یہ وہ ویڈیوز ہیں جو ڈارک ویب پہ اویلیبل ہیں. ان کے خلاف کوئی ایسا ایکشن لیا جائے گا کہ یہ جو ڈارک ویب کے کچھ کنٹینٹ یہاں پہ بنتے ہیں, یا یہاں پہ کوئی ایسے ہم کہہ سکتے پلاٹنگ ہوتی ہے, جو لوگ اس میں شامل ہوتے ہیں, ان تک پولیس پہنچے اور ان پر ایکشن لے ان کے خلاف, تاکہ اس کو ختم کیا جا سکے, روٹ کاز کو. دیکھیں بشرا, میں آپ کو بتاؤں, میں نے لاسٹ ویڈیو میں بتایا تھا کہ ایک ایسا طبقہ ہے ہمارے ایریا میں, ایک ایسے لوگ ہوتے ہیں جو نجائز فروشی کرتے ہیں, منشیات فروشی کرتے ہیں, بلیک میلنگ کرتے ہیں, قبضے کرتے ہیں. لوگ اکثر ان سے دور بھی رہتے ہیں, ان کی عزت بھی کرتے ہیں ان کے ڈر سے. تو اب وہ ان کو کہتے ہیں ہم انڈر ورلڈ ٹائپ گنڈے بدماش. اب وہ گنڈے بدماشوں کی جدید شکل جو ہے نا, جدید شکل, وہ اس میں انٹرنیٹ کی اس نے ایک خاص پورشن کور کر لیا جس کو ڈارک ویب کہتے ہیں. رائٹ, ٹھیک ہے, تمام, کیونکہ وہ کسی کے میں نے لاسٹ ویڈیو بتایا تھا کہ ایک نمبر 1 جو سرفس ویب ہے جس کو اربوں لوگ استعمال کرتے ہیں, جو عام آپ اور میرے جیسے لوگ جی, ہیں, اربوں لوگ استعمال کرتے ہیں. ٹھیک ہے, اور اس کے بعد جو دوسرا ڈیپ ویب ہے, اس میں وہ لوگ ہیں جو نسبتاً سرفس پہلی قسم سے کم ہوتے ہیں, تعداد میں کم ہوتے ہیں, لیکن وہ رول کرتے ہیں, ان کے اوپر قوانین بناتے ہیں. اور جو ڈارک ویب والی جو سائڈ ہے, یہ وہ لوگ ہیں جو کوئی قانون نہیں مانتے. ٹھیک ٹھیک ہے, ٹھیک. جو کوئی قانونی مانتے, ان کا یہ کام وہ کسی بھی قانون میں نہیں آتے. تو انہوں نے یہاں پہ اپنا ایک نیٹ ورک بنایا ہوا ہے, اور اس نیٹ ورک کے ذریعے یہ پورنوگرافی ٹائپ, جیسے یہ تو ایک پورشن ہے. نیکسٹ ویڈیو میں ابھی آپ نے کچھ اور خبریں بھی ہمارے پاس کافی ساری, تو ہم نیکسٹ شیئر ٹائم ہمیں کریں اس گے. کے اور بھی صرف لوگوں کی معلومات کے لیے. اور میں پھر ریکویسٹ کروں گا اپنے ناظرین سے, آپ نے یہ ڈارک ویب یا ڈیپ ویب کی طرف نہیں جانا, آپ کو کوئی ضرورت نہیں ہے. یہاں پہ کوئی ذہنی مریض وہی لوگ جاتے ہیں, اور عام انسان, نارمل انسان نہیں جاتا. آپ کو ضرورت نہیں پڑی آپ جائیں اور آپ اپنا ڈیٹا بھی ہیک کروا لیں اور بعد میں کسی مصیبت میں پڑیں. بہت سارے لوگ ایسی مصیبتوں میں پڑیں جن کے بارے میں ہم آگے آپ کو شیئر کریں گے, صرف نالج کے لیے. سر وی وی آئی پیز کے حوالے سے بتائیے.
ہاں یہ وی وی آئی پیز کے حوالے سے یہ ہے کہ دیکھو یہ وی جو وی گاڑیاں آئی نکلوائی جا رہی ہیں ہاں ان کے لیے اسپیشل میں ان آپ کے کو بتاؤں نام میں پہ یہ دو چار چیزیں نا اس میں مکس ہو جاتا ہے. یہ والی جو گاڑیاں ہیں یہ وی وی آئی پیز ان کے لیے جو فارنرز آتے ہیں ہمارے ملک میں, جو ہمارے گیسٹ فورن ہوتے ہیں, ڈیلیگیٹس. ڈیلیگیٹس آتے ہیں, جو آتے ہیں ان کی حفاظت بھی ہمارے پر فرض ہے. اور آپ کو پتہ ہے کہ جیسے حالات جا رہے ہیں حفاظت کے لیے سیکیورٹی کی ضرورت ہوتی ہے یا سیکیورٹی نہیں کے لیے گاڑیوں ضرورت, کی؟ سیکیورٹی ہاں. اب یہ وہ گاڑیاں یہ بلٹ پروف گاڑیاں ہیں, یہ سیکیورٹی کا ایک حصہ ہے. اب اس کو ہم تو لے لیں. میں آلریڈی آپ کے پاس کیا نہیں ہے جو آپ کو نئی سے نئی نکلوانی ہے ہر فورن ڈیلیگیٹ کی وزٹ پہ؟ یہ ایک اچھا کوشچن ہے, لیکن گاڑیوں کا ایک مدت ہوتی ہے. پچھلے دنوں کچھ گاڑیاں سیل بھی ہوئی تھی بہت ساری, آپ کو یاد ہوگا یہ پچھلا دور تھا, عمران خان صاحب کا دور تھا, اس دور میں بہت ساری گاڑیاں سیل کی گئی, اس میں بلٹ پروف گاڑیاں بھی سیل کی گئیں اور بڑی قیمتی گاڑیاں تھیں. اب ظاہر ہے اب ضرورت ہے گاڑیوں کی تو انہوں نے منگوائی ہے نا. اب اس میں جو 2 BMW ہیں منگوائی گئی ہیں, جو اسپیشلی میں آپ کو بتاتا ہوں کتنے یورو کی ہیں. بتائیے. وہ 5 لاکھ کے قریب دو گاڑیاں بلائی گئی ہیں جو 5 لاکھ یورو میں خریدی گئی ہیں BMW. اور 5 جو ہیں جیمرز والی لینڈ کروزر ہیں, ان کے پاس جیمرز لگے ہوتے ہیں, وہ سیکیورٹی کے لیے وہ بلٹ پروف ہیں. اور وہ قریب 20 کروڑ سے زائد مالیت کی یہ گاڑیاں خریدی گئی ہیں, اور یہ اسپیشل برانچ کے زیر استعمال رہیں گی. اور کیا کہتے ہیں یہ بھی وی وی آئی پیز کی سیکیورٹی کے لیے استعمال ہوں گی. اور جو 2 گاڑیاں ہیں جو لگی ہیں سی ٹی ڈی جو ایک ڈپارٹمنٹ ہے تو وہ اس کے کنٹرول میں رہے گی. ٹھیک, چلے لیٹ سی یہ جو گاڑیاں نکلوائی جا رہی ہیں کس حد ابھی تک یہ تو ضروریات پوری ہوتی ہے جب فورن ڈیلیگیٹس آتے ہیں, یا ایسا نہ ہو کہ فورن ڈیلیگیٹس کی جگہ پاکستانی ڈیلیگیٹس کے لیے استعمال ہو رہی ہو فار نو گڈ ریزن. ہاں کہہ سکتی سرٹن ہو. پروٹوکولس ہونی چاہیے, حکومت کو جس حد تک اس طرح کی سیکورٹی ہاں نا, چاہیے آپ وہ ویسے ہونی اب چاہیے. بڑی کرائم کی بڑی لیکن لیٹس سی, بڑی ایکسپرٹ ہو گئی ہیں, بڑی پتہ نہیں اندر سے کدھر سے سوالات نکال کے لاتی ہیں, اور بڑی نہیں میں سوچ آپ رہی کو تھی کہ میں داد دیتا ہوں. بی ایم وی جیسی ہی بلٹ پروف ہونی بالکل ٹھیک چاہیے. فرما رہی ہو, میں Why آپ کی بات کو BMW? آگے انڈورس I don't کرتا ہوں. understand why BMW. It could have been any other model as well, which could have been bulletproof. Anyways, moving on. ریلوے اسٹیشنز پر جو چوریاں ہوتی ہیں اس حوالے سے بتائیے. آئے ہائے, یہ ریلوے اسٹیشن چوریوں کی میں تمہارے تک بھی خبر پہنچ گئی, میرے پاس ادھر پڑی ہوئی تھی, میں ابھی تو بتاتا ہوں. پتہ کیا ہے یہ ہمارے نا ریلوے ایک ایسا ڈپارٹمنٹ ہے جس کو پہلے یہ کہا جاتا تھا کہ ریلوے لگا ہوئے ہیں. اس کا مطلب تھا کہ ریلوے میں اتنی مزے تھے, اتنے سکون تھے. اب آ کے ریلوے کو تھوڑا کنٹرول کیا, لیکن اس کی چوریوں والی بات بالکل ٹھیک ہے. اب یہ چوری ہونا تو ایک الگ چیز ہے, ایک ایسٹس آپ کا گیا نا. رائٹ. ہاں ایسٹس گیا. یہ جو ریلوے کی چوری والی جو بات ہے یہ ہوا یہ ہے, یہ محسن وال ریلوے اسٹیشن ہے ایک, ٹھیک. خانے وال سے آگے یا پیچھے اس کے آس پاس نا. تو وہ بہت عرصہ پہلے, کئی سال پہلے اس کو بند کر دیا گیا تھا ریلوے سے. وہاں پہ کوئی گاڑی نہ کھڑی ہوتی تھی, نہ وہاں پہ کوئی وہاں سے سواریاں چڑھتی تھیں نہ اترتی تھیں, وہاں اسٹیشن کسی گاڑی کا نہیں تھا. تو وہاں پہ نا آہستہ سے چیزیں چوری ہو رہی ہیں. ظاہر ایسٹس ہیں وہاں پہ لگے, نشئی وغیرہ, کہ ہمارا یہاں پہ بہت ساری کوئی چیزیں, سیکیورٹی نہیں وہاں ہمارے یہاں پر, پہ چیک اینڈ یہ بیلنس نہیں بہت ہے. بڑی خرابی ہے کہ آپ نے ایک بالکل چیز بنا دی, بنانے کے بعد اس چیز کو مینٹیننس اس کی نہیں رکھی. جی. مینٹیننس میں سیکیورٹی بھی آ جاتی ہے, آپ کی بہت سی چیزیں خراب ہوتی ہیں, جو ہماری بہت اہم چیزیں ہیں وہ بھی خراب ہو رہی ہے. سی سی ٹی وی جو کیمرے, اس میں کئی دفعہ شکایات میں لوگ کہتے ہیں کیمرے خراب ہیں. اب ہم یہ ریلوے کا یہ سین یہ ہے, میں یہ کہتا ہوں کہ ان کی توجہ کرنی چاہیے. ایسٹس ہے یہ, مطلب ایک نشئی ایک 10,000 روپے مالیت کی یا 20,000 روپے مالیت کی ایک چیز اتار کے جا کے 500 یا 2,000 روپے میں کباڑیوں کو بیچ دے گا, ٹھیک ہے نا. اب ہوا یہ کہ وہاں سے وہ ٹرین کی پٹریوں کے درمیان میں, ہم نے کبھی ٹرین کا سفر کیا جی کیا ہم دیکھا درمیان میں ایک آتا ہے, ایک پول سا آتا ہے جس کے اوپر ایک لوہے کی سیڑھی لگی ہوتی ہے, اس کے ساتھ ہی لگی ہوتی. تو وہ سیڑھی کو کسی نے کھولنے کے چوری کرنے کی کوشش کی, وہ چوری نہیں کر سکا, شاید رات کو کی ہوگی, صبح دن ہو گیا تو وہ وہاں سے چلا گیا, وہ ٹیڑھی ہو گئی. تو ایک ٹرین جو جا رہی تھی وہاں پہ, تو اس جو پہلی ٹرین گزری تو جو کھڑکی میں جو لوگ ونڈو سائڈ پہ جو سو رہے تھے, بیٹھے ہوئے تھے, دیکھ رہے تھے ٹرین کا جو سفر کرتے ہیں, باہر منہ نکال کے دیکھتے ہیں, بچے بڑے بوڑھے, تو وہ جو سیڑھی ان کو لگی ہے وہ ان کو زخمی کر دیا بڑے برے طریقے سے. پھر ایک تو یہ واقعہ لیکن ہو گیا. وہاں پر موجود کوئی سیکیورٹی یا کوئی گارڈز یا کوئی اس طرح کا چیک اینڈ بیلنس رکھنے والے نہیں تھے جب وہ ٹرین گزر رہی تھی اور لوگ زخمی ہوتے گئے. یہ عوامی ایکسپریس ہی فجر کے وقت گزری تھی, جس کے کھڑکیوں کے ساتھ سوئے ہوئے مسافروں کے ہاتھ چہروں کو بری طرح متاثر کیا. فجر اور ہو یا مغرب ہو, وہاں پہ کوئی سیکیورٹی تھی یا نہیں
ड्यूटी पे कोई था या नहीं? नहीं कोई नहीं था, इसीलिए तो ये हुआ। मैं तो अच्छा, हैरान हूँ, अगर आगे वो बताइए। रेलवे स्टेशन अगर बंद भी था, वहाँ पे किसी ना किसी की ड्यूटी तो होगी तो वो तो रेलवे नहीं था ना? अगर वो नहीं था, देखे ना, उसने और देखा उससे नहीं पहले आपने कि देखा ही नहीं कि आपने ये सारी प्रोटोकॉल्स चेक करनी हाँ होती है देख अगर आपकी हाँ। ट्रेन ने वहां से गुजरना है? फिर उसके बाद मूसा पाक एक ट्रेन है वो गुजरी, तो इसके मुसाफिरों के साथ भी यही हुआ। दूसरी ट्रेन और गुजरी है और फिर दूसरी दोबारा वही वाकया सेम पेश हाँ, हुआ। तो मैं भी इस बात पे इसीलिए कह रहा हूँ कि ये रेलवे का सिस्टम क्या है। जब एक ट्रेन के लोगों के साथ हादसा आ गया, हादसा पेश आ गया, तो दूसरी ट्रेन के लोगों को तो बचाया जा सकता था। दो ट्रेनों के तो हम इसे क्या कहें, इनकम्पिटेंसी वहाँ के स्टाफ की, या वक्त पे मौजूद सिक्योरिटी का ना होना, या चेक एंड बैलेंस ना रखना, या ट्रेन का ट्रैक पर से गुजरने से पहले उनको चेक कर लेना? मैं इसके लिए इससे और भी ज़्यादा इसे अल्फाज बोलना चाहता और हूँ, ऐसे मौके अगर मिलते हैं लोगों को चोरी करने के, तो वो फिर स्टाफ अगर वहाँ पे नहीं है, चोरी का ड्यूटीज मैं नहीं कहता है, हूँ, चोरी का तो कोई इशू नहीं है चले यार। तो चोरी वो जो नौबत ये आती लोगों को कैसे है? किसी की जान भी जा सकती थी कि राइट। चेहरों पे लगे है, किसी के चेहरे को, लड़की के किसी चेहरे को लगा होगा, और कोई ऐसा कितनी नुक्स पड़ रफ्तार में गया अगर एक होगा, ट्रेन जा रही जा है? रही है, उनका कितना नुकसान होगा। यहाँ तो हम बैठे डिस्कस कर रहे हैं, वो उधर के सिविल अस्पताल में मुतअद्दिद लोग दाखिल हैं, उनका पता नहीं क्या सूरत हाल है। मैं भी अभी कहता हूँ, अभी आप चेक कर लें, वहाँ पे कोई रेलवे या गवर्नमेंट के किसी बंदे ने ना विजिट किया होगा उन जख्मियों के लिए, ना वहाँ पे उनको कोई इलाज का सही बंदोबस्त किया जा रहा होगा, और वो परेशान हाल होंगे, उनका सीरियस वो इलाज हो विजिट रहा होगा। करे या ना करे, आई थिंक उन्हें इंतजामिया को चेंज करने की, हाँ, इंतजामिया को बस अपग्रेड करने की जरूरत है, ताकि इस तरह के बस वाकयात ना अल्लाह ही पेश आए हाफिज़ है। और दोबारा हम से। अपने वज़ीर आज़म साहब से कहते हैं, ये फेडरल डिपार्टमेंट है, और वज़ीर रेलवे से कहते हैं कि ज़रा इन जो नजरसानी की जाए, नज़रसानी दिस इज करें, मच और ऐसे नीडेड। हादसों, बिला वजह के हादसों से तो बचा जा सकता है। यकीनन यकीनन। मूविंग ऑन, प्लीज ये बताइए, पुरानी अनारकली में बहुत ही दर्दनाक वाकया है, एक बच्चे पर पेट्रोल छिड़क कर आग लगा दी, ये कहाँ पर हुआ है? ये बड़ा ही अजीब सा वाक़या, और इस वाक़ये को जैसे मैंने सुना, शेख नुकमान है, एक्सप्रेस न्यूज़ के क्राइम रिपोर्टर हैं, बड़े अच्छे जी। जर्नलिस्ट हैं, तो उनका मुझे फ़ोन आया। तो फ़ोन में उन्होंने फिर बात करते बताया कि मैं एक जगह पे कवर करने के लिए आया हूँ। तो फिर मैंने तहकीकात की, तो पता लगा कि पुरानी नारकली के इलाके में ना हम्म। एक है, जो होता है ना, ये सुनियारे गोल्ड मेकिंग करते हैं, इसकी राइट। शॉप थी, कारखाना था। तो बच्चे का वालिद जो है वो मेरा फर्स्ट फ्लोर पे, ग्राउंड फ्लोर पे था, ये सेकंड फ्लोर पे थी। मतलब उसी दुकान पे बच्चे का तो वालिद भी काम करता है? वालिद नहीं, उसके वालिद की अपनी दुकान है, उसने अपना बच्चे को कारखाने में डाला हुआ था काम सीखने के लिए 12 से। अब ये सुनियारों के बच्चे, नियारों के बच्चे जो होते हैं, सुनियारों के लोग होते हैं, फैमिली ज़्यादातर वो इन्हीं कामों में होते हैं, ठीक। बच्चों को पढ़ाते नहीं हैं, वो इधर ही डाल देते हैं। अब ये बच्चा जिस कारखाने में काम कर रहा था, तो वहाँ पे एक ताहिर नामी शख्स है, जो जिसकी एज, इस बच्चे की एज है 12 ईयर्स ओल्ड, और जो ताहिर साहब है वो 25 से 26-7 के हैं, 25-26 साल के, एक बाशऊर, एक सियाना आदमी, समझदार आदमी। उसके साथ मजाक हो रहा था किसी बात पे, तो उसने उस मजाक में गुस्से में आके वहाँ पे शॉप में पड़ी हुई एक पेट्रोल की एक शीशी से उस बच्चे के चेहरे पर पेट्रोल फेंक दिया, उसके बाजू में पेट्रोल फेंक कर, और बकाया उसका नाम है ताहिर, ताहिर नाम है उसने। और फिर उसने अपने एक दोस्त जो उसका रिश्तेदार से, एक और अफनान से कहा, जल्दी जल्दी मुझे लाइटर दे और उससे, अफनान ने लाइटर और दे उसने दिया? उसको लाइटर दे दिया, उसने लाइटर से उसको आग लगा दी। ठीक। ठीक है जी, ये वाकया हो गया। यानी कि मजाक में, या मजाक मजाक में उसने गुस्से में एक बच्चे को 25 साल। एक बच्चे को, एक बहन के भाई को, एक माँ के बेटे को, एक मासूम कली को, अव्वल तो ऐसे काम बच्चों को पढ़ना चाहिए, उसके ऊपर उसने वो पेट्रोल छिड़क कर, आग लगाकर उसको जला दिया, झुलसा दिया। अब बच्चे की क्या हालत है? बच्चा क्रिटिकल है, उसके चेहरे पे बहुत सीरियस किस्म की मतलब झुलसा, उसका आग लगी, बाजू पूरा झुलस गया है, तो फरार हो गए। यहाँ पे मैं थोड़ा सा ये एक बात करूँगा, इन्होंने वारदात के बाद मौके से मुलजिम तो फरार हो गए थे, लेकिन मुलजिम को ना ये मुकदमा भी दर्ज हो गया। ये पुरानी नारकली, हमारे पास FIR मौजूद है, ये ठीक है, ये FIR मौजूद है। तो उसके वालिद की मुद्दइयत में मुकदमा दर्ज हुआ। तो ये सर कब, बिल्कुल ही आज पेश आया ये वाकई? कल? नहीं, ये कल का वाकया है, ये कल का, ये परसों का वाकया है, जो हमारे नोटिस में आज आया है, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें होती हैं बाहर नहीं निकलती, सोशल मीडिया पे नहीं आती। राइट। तो ये जैसे ही मैंने बताया, नुमान शेख हमारे दोस्त हैं, तो उनसे बात करते हुए ये हमें पता चला, जी। तो फिर मैंने उसके बाद तहकीकात की।
تو وہ ڈی آئی جی آپریشن سید ذیشان رضا صاحب کو جب ایف آئی آر کٹی تو انہوں نے ایک اسپیشل ڈیوٹی لگائی. ان کو بھی یہ عجیب سی بات ہوئی, تکلیف دہ بات تھی. تو وہ کیا بتا رہی ہے پولیس کہ جدید ٹیکنالوجی اور ہیومن انٹیلیجنس کی مدد سے ملزموں کو گرفتار کر لیا. اب ملزم گرفتار ہو, اب اس کے آگے ہم کیا بات کر اب سکتے بہت ہیں. افسوسناک اور دل لیکن کو میں ہلا دینے پھر وہ والا ایک واقعہ بات ہے، بولوں گا, لیکن میں ہم ایک دعا بات گو بولوں, ہیں. میں آپ کو ایک بات بولوں گا, یہ پہلے بار بار میں کہوں گا اور ہم کہتا رہوں گا میں, یہ جب تک کہ اس طرح کے واقعات کے حوالے سے ہماری قوانین میں سخت سزائی نہیں ہوگی, پیٹرول پھینک کے آگ لگانا, تیزاب پھینک کے جلا دینا, ٹھیک ہے. میں نے جیسے یاد میں ایک لڑکی کا میں نے واقعہ بتایا, وہ جب بھی اب پھر مجھے یاد آ گیا ہے تو میں 2 دن تک مجھے نیند نہیں آنی. تو اس کی سزائیں جب تک سخت نہیں ہوں گی اور اس کے امپلیمنٹیشن نہیں ہوگا, اس طرح کے واقعات, یہ مذاق ہے کوئی. ایک چھوٹا بچہ اور وہ بندہ 25 سالہ بندہ ہے, اس نے اس کو پھینک دیا, پتہ نہیں پولیس کے ساتھ کیا کرے گی, گواہ لائے گی. اور میں آپ کو بتا دیتا ہوں, ہم میرا خیال فالو اپ پوڈ کاسٹ بھی کیا کریں, 1 ماہ کے بعد یہ بندہ باہر ہوگا. آئی ہوپ کہ انصاف ملے اور مجرم کو سزا بھی ہو. اس کے ساتھ ساتھ بچے کی جو بھی حالت ہے، ہم دعا کرتے ہیں کہ بچہ جلد از جلد صحت یاب ہو اور اس کے جو گھر والے ہیں ان کو صبر استقامت کی توفیق عطا فرمائے خدا تعالیٰ. آمین. بہت بہت شکریہ سر فار بینگ ہیئر. Thank you guys for watching us today. Just stay tuned for another session. Till then, bye bye.